سبسکرائب کریں ٹیکنیکل اظہر کو اور پائیں لیٹسٹ ٹیکنالوجی ویڈیو سب سے پہلے، اور ساتھ ہی میں بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ تو چلیے ہم آج کا یہ ٹاپک شروع کرتے ہیں۔ دوستو، آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں آپ یوٹیوب کے ویڈیو پہ تھم نیل کیسے لگائیں گے۔ تو دوستو، آج ہم اسی ٹاپک پہ بات کرنے والے ہیں۔ تو دوستو، سب سے پہلے آپ موبائل کے کروم براؤزر کھولیں گے، اور اس کے بعد یہاں پہ جو تھری ڈاٹ کا نشان دکھ رہا ہے اس پہ کلک کریں گے، اور ڈیسک ٹاپ سائٹ پہ کلک کریں گے دوستو، اور اوپر میں سرچ کرنا ہے یوٹیوب۔ اس کے بعد ہمیں یہاں لوگو پہ کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد کریئٹر اسٹوڈیو پہ۔ دوستو، سب سے پہلے ہمیں یہاں پہ ایک ویڈیو اپلوڈ کرنے ہوگا، تو چلیے ہم ویڈیو اپلوڈ کر لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ اسے پبلک کا آپشن آ رہا ہے، ہم اسے پرائیویٹ اپلوڈ کریں گے۔ آپ اسے پبلک اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہاں پہ میرا ویڈیو اپلوڈ ہو رہا ہے۔ اب ہم ویڈیو کا ٹائٹل لکھ لیں گے، اس کے بعد نیچے میں ڈسکرپشن لکھ دینا ہے ویڈیو سے ریلیٹڈ۔ دوستو، ڈسکرپشن میں ہم ویڈیو سے ریلیٹڈ لکھیں گے۔ تو چلیے، ہم یہاں پہ کچھ بھی لکھ دے رہے ہیں، آپ کو جو بھی ہوگا وہ لکھیں گے۔ تو دوستو، یہاں پہ ہم اسے اب تھم نیل کیسے لگائیں گے، تو یہاں پہ کسٹم تھم نیل کا آپشن آ رہا ہے، ہمیں اس پہ کلک کرنا ہے۔ دوستو، دھیان رہے آپ کا تھم نیل پہلے سے بنا ہونا چاہیے، اس کے بعد ہی آپ اسے اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ دوستو، میرا یہاں پہ تھم نیل اپلوڈ ہو چکا ہے، اب اسے ہم سیو کر دیں گے۔ دوستو، یہاں پہ ہم ڈن پہ کلک کریں گے، اور میرا یہ ویڈیو سیو ہو چکا ہے۔ دیکھیے دوستو، یہاں پہ میرا یہ ویڈیو سیو ہو چکا ہے۔ تو دوستو، ویڈیو پسند آیا ہوگا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریے۔